السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ سب خیریت ہے؟ اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، سدا خوش رہیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں۔ اس دعا کے بعد ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ آج ویڈیو کچھ اس طرح کی ہے کہ میں شنگریلا گارڈن رائل مارکی میں آیا ہوا ہوں، تو اس جگہ پہ آپ کو وزٹ کرواتے ہیں۔ ہال کی ڈیکوریشن، ڈیکوریٹس اور سیٹ وغیرہ سب الگ الگ سیٹ اپ ہے۔ اس سے پہلے، ویڈیو سٹارٹ ہونے سے پہلے، میری ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، جس بھائی نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، پلیز چینل سبسکرائب کر لیں، بیل لائن کو پریس کر لیں۔ بہت شکریہ، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، سدا خوش رہیں، اللہ حافظ۔ بر وقت آپ پاس ایسی ویڈیو ملتی رہیں گی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔ก็ว่าจะมาโรงแรมอ่ะ